نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، سیدی مرشدی۔ تمام احباب سے گزارش ہے تھوڑا تک آگے آ جائیں۔ علامہ صاحب تشریف لے آئے ہیں، انشاءاللہ ایک شعر کے ساتھ خطاب کے لیے دعوت دوں گا۔ برائے مہربانی تمام احباب تھوڑا تھوڑا آگے آ جائیں، محفل کا ماحول بنے کہ خاک مجھ میں کمال رکھا ہے، اے میرے آقا نے سنبھال رکھا ہے، میرے عیبوں پہ ڈال کر پردہ مجھ کو اچھوں میں ڈال رکھا ہے۔ میرے عیبوں میں، میرے عیبوں پہ ڈال کر پردہ مجھ کو اچھوں میں ڈال رکھا ہے، اور اپنی ہستی سے، اپنی ہستی سے، اپنی ہستی سے کر کے وابستہ ہر ایک مصیبت کو ڈال رکھا ہے۔ ارے میں تو کب کا مٹ گیا ہوتا، آقا تیری رحمت نے سنبھال رکھا ہے، آقا تیری رحمت نے سنبھال رکھا ہے۔ اب میں مہمان نعت خواں جناب افتخار احمد صاحب، حاجی افتخار احمد صاحب کو دعوت۔ بلا تاخیر دعوت خطاب دیتا ہوں جناب حضرت علامہ مولانا عبد الغفور ہاشمی صاحب کو، کہ وہ آئیں اور اپنے واعظ حسنہ سے ہمارے دلوں کو منور فرمائیں۔ جناب حضرت علامہ مولانا عبد الغفور ہاشمی صاحب۔